نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع Kitab al-Jana'iz Baab number 26 Baab Janaze ke waste khade hone ka bayan Hadith number 665 Isse pehle bhi agar hum dekhe to Mufassil Bukhari mein Hazrat Amir bin Rabia رضی اللہ تعالی عنہ ki riwayat se hadith hai ki aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya ki jab tum janaze ko dekho to uth kar khade ho jao yahan tak ki wo tumse aage badh jaye ya zameen par rakh diya jaye तो इसी से मिलती हुई हदीस अब हमारी किताब में हदीस नंबर 655 हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई जनाजा देखे यानी साथ नहीं जा रहा लेकिन वैसे साइड से गुजर रहा है तो जब कोई जनाजा देखे सो अगर उसके साथ जाने वाला है ना हो तो चाहिए कि वो उठकर खड़ा हो जाए यहां तक कि उसको पीठ पीछे छोड़े या जनाजा उससे आगे बढ़ जाए या जनाजा जमीन पर रखा जाए आगे बढ़ने से पहले यानी अगर जनाजा आगे चला जाए या जमीन पर रखा जाए और वो वहां पे खुद मौजूद हो तो उसके बाद खड़े रहने की उसके बाद कोई जरूरत नहीं है अगर जनाजा गुजर गया मतलब आप इसको ऐसे देखें कि एक शख्स बैठा हुआ है और लोग अपनी किसी सरगर्मी में मुलव्वस हैं और वहां से एक जनाजा गुजरता है तो फिर क्या करना है जो बैठे हुए लोग हैं उनको खड़े हो जाना है और कब तक खड़े रहना है कि जब तक जनाजा वहां से गुजर नहीं जाता और वो जनाजे के पीछे नहीं रह जाते और या जनाजा रख नहीं दिया जाता तो दीन ये इस चीज का जो हमें हदीस में ताकीद की जा रही है और दोनों हदीस एक ही बात साबित है ये हदीस की शरह बयान करने वाले बताते हैं कि ये सवाले से है कि एक तो इज्जत के हवाले से मैयत का अदब है एहतराम है इज्जत है और फिर कुछ रवायात में ये है कि मैयत के साथ जो फरिश्ते हैं उनकी इज्जत के हवाले से वैसे भी इंसानी जान की इज्जत और हुरमत का हवाला भी है और दूसरी बात यह कि एक दिल की नरमी का भी एहसास इसमें पैदा होने का इम्कान ज्यादा है क्योंकि जब कोई बैठा हुआ है और कोई चीज करीब से बैठ गुजर गई और वो बैठा ही रह गया तो क्या इम्कान है कि वो उसकी तरफ तवज्जो नहीं देगा उसको कॉन्सेंट्रेट नहीं करेगा और ध्यान उस तरफ नहीं माइल होगा वो अपने काम और अपनी सरगर्मी में लगा रहेगा तो अगर अपना काम काज छोड़ के कुछ देर के लिए उठेगा और वक्फा होगा तो क्या होगा वो एक जो इबरत का पैगाम उस मैयत को देखने के हवाले से होना था उसके अदब उसको तो अदब और एहतराम से फर्क नहीं है एक तो इंसानी जान का अदब और एहतराम मैयत का अदब एहतराम दूसरों के हवाले से भी और जो उसके साथ अजीज व अकारिब है उनको भी ना लगे कि आप देखिए वो बड़े दिल रंज और बड़ी दुख की कैफियत में होते हैं तो वो जब एक गली से एक मोहल्ले से किसी बस्ती से गुजर रहे हैं तो इर्द गिर्द अगर जाने वाले बिल्कुल बेफिक्र और ला ताल्लुक से हो तो उनके दिल को भी एक गम तो उन लोगों के लिए भी एक दिल की ढारस के हवाले से भी आप देखिए कि एक ही हदीस का जो हुक्म होता है उसमें कितनी हिकमतें हैं और कितनी बातें और कितनी हिकमतें अमली कार फरमाए के साथ जाने वालों का भी कुछ ये एक अदब और एहतराम हो कि हमारे इस अजीज के मैयत और इसके उसके जनाजे के लिए लोग खड़े हो गए एक अदब और एहतराम उनको भी इस बात की कुछ राहत महसूस होगी और एक गम हल्का और ये फीलिंग होना कि हम गुजर रहे थे हमारी मैयत साथ जा रही थी एनीबॉडी वाज प्रेयर बॉदर्ड अबाउट इट तो वो भी उनकी भी कफालत के लिए और वो जो लोग वहां पे बैठे हैं वो खड़े होंगे तो उनके लिए भी किबरत का मामला होगा और एक लम्हा फिक्र तो होगा कि वो दिल पुट दे माइंड्स टू इट एक जा रहा है पता नहीं किसका दिल उस वक्त नरम हो जाए कि कुछ ही दिनों के बाद कहीं मेरा भी ये मामला आने वाला है और वैसे भी मैयत के अदब और एहतराम के हवाले से इसी तरह और ये भी हदीस ने बता दिया कि कितनी देर खड़ी होना है तो देखें कि हदीस के अहकाम कितने जामे और कितने मुकम्मल हैं बाब नंबर 27 के जब जनाजे के वास्ते खड़ा हो तो कब बैठे हदीस नंबर 667 जनाजा देख कर खड़े होने का पहले था
ہاں جی لیکن یہ کہ اس میں دونوں حدیث جو ہے نا ان دونوں کو اگر آپس میں ریلیٹ کیا جائے بعد کا معاملہ نہیں, یہ پہلے کی حدیث ہے اور اس میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کے حوالے سے یہ مجبوروں کے لیے ہے, جو ضعیف ہے, جو کمزور ہے, جو بوڑھا ہے, یہ ان کے لیے منع کر دیا گیا. اور دوسری بات یہ کہ کچھ روایات میں یہ منافقین کے حوالے سے آپ نے منع کیا تھا کہ اگر یہ اگر میت منافق ہی ہو اور اعلانیہ اگر اسلام دشمن عناصر کے حوالے سے ہو تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا. اور ویسے بھی ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس حوالے سے میت کے لیے کھڑا ہونا واجب نہیں ہے لیکن مستحب ضرور ہے. اس نواحی کے حوالے سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ واجب نہیں ہے لیکن یہ مستحب ضرور ہے. حدیث نمبر 666, حضرت سعید مقبری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم ایک جنازے میں تھے, سو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مروان کا ہاتھ پکڑا اور دونوں بیٹھ گئے, یعنی دو صحابی حضرت ابو ہریرہ اور حضرت مروان جو ہیں وہ دونوں بیٹھ گئے جنازہ رکھنے سے پہلے. پھر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور انہوں نے مروان کا ہاتھ پکڑا اور کہا کھڑا ہو, سو قسم ہے اللہ کی البتہ اس کو, یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس سے منع فرمایا تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کس نے سچ کہا, یعنی آپ نے ٹھیک بات پر منع فرمایا تھا, یعنی آپ نے جب تک میت نہ رکھی جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کے رکھنے سے پہلے بیٹھنے سے منع فرمایا. اس حدیث میں چھوٹی سی اور بھی دو تین باتیں جو ہے اس کا اظہار ہوتا ہے کہ دیکھیں کہ صحابہ اکرام سے بشری تقاضوں پر کسی حدیث کے علم کے باوجود کمی کوتاہی ہو جاتی تھی, لیکن جب کسی ایک صحابی سے یا کچھ دو ساتھیوں سے کمی ہوتی تھی اور تیسرا ان کو کسی غلط کام میں دیکھتا تھا جو حدیث کے حوالے سے اس کے علم میں تھا تو وہ کیا کرتے تھے کہ جیسے خاموشی سے گزر جانا, میں مجھے کیا معلوم جو مرضی کرتے رہے, یہ طریقہ نہیں ہے. حدیث قرآن دین کے احکامات کے خلاف اگر اپنے سے دینی طور پر بلند شخص کو بھی کوئی ایک گھٹا ہوا کام دیکھتے وکتے کرتے ہوئے تو اس کی اصلاح کی جاتی تھی. اور اصلاح کا طریقہ کیا تھا, کسی کی تضحیک نہیں ہے, تانے لان تان نہیں ہے, کسی کا شکوہ شکایت نہیں ہے اور کسی کے ساتھ سختی نہیں ہے, لیکن بڑی محبت اور حکمت کے ساتھ کیسے حدیث کا حوالہ دے کر اس کی تصحیح کرنے کا طریقہ اختیار کیا جاتا تھا. تو گویا میرے اور آپ کے لیے بہت خوبصورت نمونہ ہے کہ جب کہیں بھی حدیث کے یا قرآن کے احکامات کی خلاف ورزی ہوتے ہوئے دیکھیں, چاہے وہ کوئی ہم سے علمی طور پر بڑا ہی کیوں نہ ہو اور ہمیں عمل کے لحاظ سے بھی اپنے سے زیادہ آگے نظر کیوں نہ آتا ہو, لیکن اس کی اصلاح اور اس کی نشاندہی کرنا یہ صحابہ کرام کا طریقہ ہے. اور نشاندہی کیسے کی جائے, بڑی محبت اور حکمت کے ساتھ اور ادب اور اخلاق کے ساتھ کی جائے گی, اور نشاندہی میں دلیل قرآن و حدیث کے ذریعے وضع کی جائے گی. اور پھر دلیل وضع کرنے کے بعد اگر کوئی صاحب حضرت ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی ہیں جو ان دونوں سے زیادہ حدیث کا علم رکھنے والے تھے, لیکن ان کا بھی رویہ دیکھیں کہ جب ان کی کسی غلط روی کو ہائی لائٹ کیا گیا اور حدیث صحیح حدیث کا حوالہ دے کر کیا گیا تو انہوں نے اپنی اس بات کو ایکسیپٹ کر لیا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی زندگی کے ہر شعبے میں ضد اور ڈھٹائی سے بھی بچنے اور جہاں ہم کوئی منکرات دیکھیں تو اس کی بھی علمی لحاظ اور قرآن اور حدیث کی دلیل سے اس کی نفی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح اسے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ حدیث کی تاکید یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر میت کے یعنی جنازے کے رکھنے سے پہلے بیٹھنے سے منع فرمایا. باب نمبر 28, یہودی کے جنازے کے واسطے کھڑے ہونے کا بیان. حدیث نمبر 667, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک جنازہ ہمارے پاس سے گزرا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے کھڑے ہو گئے اور ہم بھی کھڑے ہوئے, سو ہم نے عرض کیا کہ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو یہودی کا جنازہ ہے, سو فرمایا کہ تم جنازے کو دیکھ کر دیکھو تو اٹھ کھڑے ہو. گویا جنازے کے لیے کھڑے ہو جانا ہے, چاہے وہ ایک مسلمان کا ہے, چاہے وہ کافر کا ہے, چاہے وہ یہودی کا ہے, کیونکہ یہ کیا ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انسانی جان کی حرمت ہے, میت کی ایک تعظیم ہے, اور پھر محدثین یہ بھی لکھتے ہیں کہ جو فرشتے اس میت کے ساتھ ہیں اس کی بھی تعظیم کے طور پر کھڑے ہو جانا ہے. لیکن پھر یہ پتا چلتا ہے کہ یہ واجب نہیں ہے. کیا ہے یہ, امام شافعی کے نزدیک ہے کہ یہ کھڑا ہونا واجب نہیں ہے لیکن جنازے کے لیے یا جنازے تک کے رکھنے تک نہ بیٹھنا جو ہے یہ مستحب ضرور ہے, واجب نہیں ہے مستحب ہے. اسی طرح ایک اور حدیث بھی آتی ہے حضرت عبد الرحمن بن نبی لیلہ کی روایت سے کہ دو صحابہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک ہم سب بیٹھے ہوئے تھے تو ایک جنازہ ان کے پاس سے گزرا, تو یہ دونوں صحابی جو ہیں وہ کھڑے ہو گئے اور لوگوں نے ان کو کہا کہ یہ جنازہ تو کسی ذمی کا ہے یعنی کافر کا ہے, تو ان دونوں کے پاس سے جب یہ گزرا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی کے جنازے کے اوپر کھڑے ہوئے تھے, تو لہٰذا اسی لیے ہم ذمی کے جنازے پر بھی کھڑے ہو گئے. تو وہ ذمیوں
کافروں ذمی کون ہوتے ہیں اسلامی ریاست میں جو نان مسلمز ہیں اور وہ ذمیوں کی طور پر رہتے ہیں اور وہ زکات نہیں دیتے اور وہ اپنے ٹیکسز ان کے جو شریعت میں موجود ہیں وہ دیتے ہیں تو لہٰذا ان کے لیے بھی کھڑا ہونا حدیث کے حوالے سے ثابت ہے باب نمبر 29 جنازے کو فقط مرد اٹھائیں گے اور عورتیں نہیں اٹھائیں گی حدیث نمبر 668 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جنازہ چارپائی پر رکھا جاتا ہے یعنی غسل کے بعد اور کفن وغیرہ پہنا دینے کے بعد جنازہ جب چارپائی پر رکھ دیا جاتا ہے یعنی غسل اور کفن کے بعد اور اس کو لوگ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہیں اور یہاں پہ الفاظ یہ ہیں کہ جب مرد اس کو کندھوں پر اٹھاتے ہیں رجالو مرد اس کو کندھوں پر اٹھاتے ہیں گویا کندھوں پر اٹھانا یہ مردوں کی ذمہ داری ہے اور یہ عورتوں کے لیے نہیں ہے گویا مرد جب اسے کندھوں پر اٹھاتے ہیں تو اور یہاں پر یہ بھی تذکرہ نہیں آ رہا کہ مرد اسے کندھوں پر اٹھائیں تو کیا پڑھیں کلمہ پڑھیں یا کوئی کلمہ یا کوئی اس طرح کی تسبیح کا معاملہ آپ نے صرف یہ فرمایا کہ جب مرد اسے کندھوں پر اٹھاتے ہیں تو اگر نیک روح ہوتی ہے تو کہتی ہے کہ مجھے آگے لے چلو اور اگر نیک روح نہیں ہوتی تو کہتی ہے اے خرابی تم پر کدھر تم اس کو لیتے جا رہے ہو اور ہر چیز اس کی آواز کو سنتی ہے سوائے انسانوں کے اور اگر آدمی اس کو سنے تو چیخ مارے اور غش کھا کر بے ہوش ہو جائے حضرت ابو یعلا نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ ایک دفعہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے پہ نکلے تو کچھ عورتیں بھی جنازے کے ساتھ تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پلٹ کر ان عورتوں سے سوال کیا کیا تم اس کو اٹھاؤ گی تو انہوں نے کہا کہ نہیں پھر انہوں نے فرمایا کہ کیا تم اس کو دفناؤ گی تو انہوں نے کہا کہ نہیں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تمہیں اس کے ساتھ جانے کی ضرورت نہیں ہے مطلب جائیں گے ساتھ وہی جو اس کے سارے فرائض کو ادا کرنے والے تو نہ تم نے میت کو اٹھانا ہے نہ تم نے اس کو قبر اور لحد میں اتارنا ہے نہ تم نے تدفین کا کوئی معاملہ کرنا ہے تو تمہارے جانے کی ضرورت نہیں تو گویا یہ کام بنیادی طور پر مردوں کا کام ہے جنازے کو لے جانے کے لیے جلدی کرنے کا بیان جلدی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کے میت کے سارے جو یہ فرائض ہیں ان کی ادائیگی میں جلدی کرنی چاہیے اور بلا وجہ کی تاخیر جیسے ہم پیچھے پڑ چکے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کو تاکید بھی موجود ہے کہ میت کے دفنانے میں جب اس کی میت جو ہے جنازے کے دفنانے میں جب اس کی میت جو ہے اس کے سارے مراحل جو ہے وہ تکمیل تک پہنچ جائیں لیکن یہاں پر جو جلدی خاص حوالے سے بتائی جا رہی ہے کہ جب میت کو اٹھایا گیا ہے تو اس میں بھی جلدی کرنا اور جلدی کرنے کا مطلب کیا ہے کہ چلنے میں جو سپیڈ سے معمول سے چلتے ہیں اس سے ذرا جلدی چلنا یعنی تیزی سے اس کو لے جانا لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ میت کو اٹھا کے سر پر دوڑنے کا طریقہ اختیار کیا گا جلدی کا مطلب یہ کہ نارمل سپیڈ سے ذرا سا تیزی سے چلنا اور سستی کا طریقہ اختیار نہ کرنا حدیث نمبر 669 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جلد لے جایا کرو جنازے کو اس وقت کہ اگر مردہ نیک ہے تو اس کو تم نے بہتری سے نزدیک کر دیا یعنی جلدی سے اس کی قبر پہنچا کے ثواب کی جگہ پر پہنچا دی اور اگر مردہ نیک نہیں ہے تو تم نے اسے جلدی سے اپنی گردنوں سے اس شر کو اتار دیا اللہ اکبر اسی طرح جنازے کی نماز کے حوالے سے اگر آپ احکامات دیکھیں تو جنازے کی نماز کے حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے پیچھے بھی ہم بہت وضاحت سے یہ باتیں پڑھ چکے ہیں لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جنازے کی نماز کے لیے صفے بنانے کا تصور موجود ہے جو جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے وہ باجماعت پڑھی جاتی ہے اور اس کی صفوں کا تذکرہ ہے حدیث میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آ رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی جو حبشہ کا بادشاہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی جنازے کی نماز پڑھائی اور راوی کہتے ہیں کہ دو یا میں دوسری یا تیسری صف میں تھا گویا اس سے ایک بات تو پتہ چلتی ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی جا سکتی ہے اور یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ نجاشی جو ہے وہ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا یہ بھی بات پتہ چل رہی ہے کہ بعد جماعت نماز ہوتی ہے جنازے کی اور صفیں بنائی جاتی ہیں ٹھیک ہے جی اس کے بعد اگلی حدیث سے مختلف احادیث حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اکیلی قبر تھی اور کچھ روایت میں آتی ہے کہ ایک لڑکے کی قبر تھی تو آپ وہاں پر سے گزرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو نماز جنازہ کی تاکید کی تو کئی صفیں بنائی گئیں اور چار تکبیریں پکاری گئیں تو گویا تدفین کے بعد کسی مرحلے میں کسی قبر کے پاس گزرتے وقت جو ہے وہ بھی نماز جنازہ ادا کی جا سکتی ہے اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ قبریں اکیلی بھی بنائی جا سکتی ہیں ضروری نہیں ہے کہ قبر کا قبرستان ہی میں ہونا ضروری ہے اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے
کہ تین سے زیادہ صفحے ہیں. یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ بہت سی روایات میں یہ کچھ لوگ احادیث کو کوٹ کریں گے اور اس کو پابندی ہی کیا جائے گا کہ میت کے جنازے کے لیے تین ہی صفحے بنانے کی اجازت ہے, اور تین سے زائد بنانے کا تصور جو ہے کہ اگر تین بنائی جائے, صرف تین ہی بنائی جا سکتی ہے اور ان کو لمبا کیا جا سکتا ہے. اور یہ پریکٹیکلی آپ دیکھیں کہ بس اوقات بہت مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ بہت سے جنازے ایسے ہوتے ہیں کہ بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں, بہت خلقت ہوتی ہے. تو یہاں سے آپ کو پتا چل رہا ہے, اور یہ صحیح حدیث ہے حضرت ابن عباس کی روایت سے, کہ تین سے زیادہ یعنی بہت زیادہ صفحے بنائیں. اور یہاں پر یہ پتا چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار تکبیروں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا. اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ ہمیں پتا چلتا ہے, یہ بھی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, کہ آپ کہیں قبر کے پاس سے گزر رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر نماز جنازہ جو ہے وہ ادا کی, اور حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ کئی صفحے تھیں اور میں بھی پچھلی صفوں میں تھا. حضرت ابن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں بھی نابالغ تھے. آپ کی وفات تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, حضرت ابن عباس جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بیٹے ہیں, اور ان کو حبر الامہ کا لقب بھی ملا ہے, بہت بڑے مفسر قرآن ہیں. تو یہ چونکہ نابالغ تھے تو اسے پتا چلتا ہے کہ نابالغ بچے, چھوٹے لڑکے بھی میت کے جنازے میں شامل ہو سکتے ہیں. اور یہاں سے پھر پتا چل رہا ہے کہ ایک سے تین سے زیادہ صفحے جو ہیں وہ جائز ہیں. اسی طرح اگر آپ ایک اور حدیث دیکھیں تو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ میت کا جنازہ جو ہے وہ کون پڑھائے. میت کا جنازہ ہمارے ہاں تو یہ تصور اور یہی خیال اور طریقہ جو ہے وہ رائج ہے کہ وہ جو مسجد کے امام ہوتے ہیں نارملی وہی نماز جنازہ ادا کرتے ہیں, یا کسی بزرگ یا کسی عالم سے اس چیز کی درخواست کر دی جاتی ہے, یہ بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اکثر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ یا بعد کے معاملات ہیں اس میں بھی ثابت ہوتا ہے کہ بہترین یہ ہے کہ جو میت کا قریب ترین رشتہ دار ہے وہی, اگر جیسے غسل کے معاملے میں بھی یہی کہا گیا تھا کہ میت کے جو قریب رشتہ دار ہیں وہی میت کو غسل دیں تو بہترین ہے. تو اسی طرح حسن بصری کا قول یہ آتا ہے روایات سے کہ اگر میت کا اپنا والد حیات ہو تو والد جو ہے ان کو نماز جنازہ ادا کرنی چاہیے, اور اگر والد نہ ہو تو بیٹے کو ادا کرنی چاہیے. اور اگر ان دونوں میں سے کوئی نہ کر رہا ہو تو جو سب سے زیادہ قریب ترین ولی مرد رشتہ دار ہے اس کو ادا کرنی چاہیے. اور آئمہ اکرام میں حضرت امام ابو حنیفہ, امام احمد, امام شافعی, امام ابو یوسف, ان سب کی جو ہے وہ رائے یہی ہے کہ ایک حاکم کے مقابلے میں میت کا جو ولی ہے وہ زیادہ حقدار ہے کہ نماز جنازہ وہی ادا کرے. اور اسی طرح جنازے کی نماز کو نماز ہی کا نام دیا گیا ہے. صفحے میں نے آپ کو بتا دی کہ تین سے زیادہ بنائی جا سکتی ہیں, اور یہ بات ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ نماز جنازہ میں ادا کرنا یہ فرض کفایا ہے. باب نمبر 31, جنازے کے ساتھ جانے کی فضیلت. حدیث نمبر 670, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص جنازے کے ساتھ جائے گا تو اس کو ایک قرات بھر ثواب ہے. قرات ایک ناپنے کا اور ایک میئرنگ کا پیمانہ ہے, اور اگر ہم اس کو سبسٹینشلی دیکھیں, کوانٹٹی میں دیکھیں, تو تقریباً 5 جو کے دانوں کے برابر بہت ہی تھوڑا سا نیگلیجبل سا وزن ہے. اور ویسے اگر قیمت کے حوالے سے دیکھیں تو درہم کا 12واں حصہ اور دینار کا 20واں حصہ ہے ایک قرات. اصل میں مطلب یہ بتانے کا کہ بہت زیادہ اجر اور ثواب ہے جنازے کے ساتھ جانے کا. اور یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کچھ احادیث سے کہ جو شخص جنازے سے پہلے جو گھر والے ہیں ان کی تعزیت کے لیے جاتا ہے تو اس کے لیے بھی ایک قرات کا ثواب ہے, جو جنازے کے ساتھ جاتا ہے اس کے لیے بھی ایک قرات کا ثواب ہے, جو جنازہ ادا کرتا ہے اس کے لیے بھی ایک قرات کا ثواب ہے. یعنی جنازے کے ساتھ اس میت کے سارے معاملات کے ساتھ جو جتنا انوالو ہوتا چلا جاتا ہے وہ اتنا ہی اجر پاتا جاتا ہے. جیسے جنازے کے ساتھ جائے گا تو اس کو ایک قرات بھر ثواب ہے. تو ابن عمر نے کہا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم پر بہت سی حدیثیں بیان کرتے ہیں اور ہم ان کو نہیں جانتے ہیں. سو ابن عمر نے یہ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کی, تو حضرت عائشہ نے حضرت ابو ہریرہ کو سچا کہا اور کہا کہ میں نے بھی سنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اس سے قرات اتنا ہی ہے. تو ابن عمر کہتے ہیں کہ پھر تو ہم نے بہت سے قراتوں میں قصور کر دیا. یعنی یہ حدیث ہمیں پہلے پتہ ہی نہیں چلی تھی اور ہم بہت سے جنازوں کے ان سارے مراحل میں شامل ہوئے. یعنی حضرت ابن عمر کو جب پہلے حدیث حضرت ابو ہریرہ سے پتہ چلی, انہوں نے جا کے مزید اس کو حضرت عائشہ سے کنفرم کیا, اور جب دونوں سے یہ حدیث ری کنفرم ہو گئی تو انہوں نے کہا ہو ہمارے تو علم نہیں تھی اور ہم بہت سے قراتوں سے محروم ہو گئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اس قرآن سے جڑنے, حدیث سے جڑنے اور اجر کے طریقے سیکھنے اور پھر ان کو خوش دلی سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے.
اچھا جی اسی طرح حدیث کے الفاظ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آ رہے ہیں مفصل بخاری میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جنازے میں آیا یہاں تک کہ اس کی نماز پڑھی گئی تو اس کو ایک قرات کے برابر ثواب ہے اور جس کے پاس حاضر رہا یہاں تک کہ وہ دفن ہو چکا تو اس کو دو قرات کے برابر ثواب ہے یعنی پہلے کو دوسرے سے آدھا ثواب ہے یعنی جس سے زیادہ ٹائم اسپینڈ کیا اس کو زیادہ اجر ہوگا لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرات کتنے بڑے ہوتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قرات دو بڑے پہاڑوں کے برابر ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اجر جو ہے وہ ان کے ہاں کتنا ملٹی پلائی کر کے اجر دیتے ہیں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں پھر کون سے عمل زیادہ پسندیدہ ہیں اپنے ارد گرد اپنے بندوں کے خبر گیری ان کے دکھوں ان کے غموں ان کی پریشانیوں ان کے مشکلات کے وقت میں ان کی خبر گیری کرنا ان کی دل جوئی کرنا ان کو حوصلہ دینا ان کی معاونت کرنا یہ عمل اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کتنا پسند ہے اور پھر اس عمل کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنا بڑھا چڑھا کے اجر دے رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ حقوق العباد کی ادائیگی ہمیں حسن سلوک سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اسی طرح یہ بھی پتا چلتا ہے کہ نابالغ لڑکوں کو بھی جنازے کے ساتھ جانا درست بھی ہے اور اجازت بھی موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز جنازہ ہے وہ کہاں کہاں پڑھائی اور کہاں کہاں پڑھی جا سکتی ہے تو ایک باب یہاں پر ہے کہ عیدگاہ میں اور مسجد میں بھی جنازہ پڑھا جا سکتا ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہاں صرف جنازہ گاہی میں جنازہ پڑھا جا سکتا ہے ایسا معاملہ نہیں ہے مسجد میں بھی جنازہ پڑھا جا سکتا ہے اور عیدگاہ میں بھی جنازہ پڑھا جا سکتا ہے نجاشی کا جنازہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنے کا حکم دیا تھا وہ عیدگاہ میں پڑھا گیا تھا اور اسی طرح ہمیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے ایک حدیث پتا چل رہی ہے کہ ایک مرد اور عورت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے گئے تھے اور انہوں نے زنا کا ارتکاب کیا تھا اور ان کو سنگسار اور رجم کرنے کی سزا آپ نے تجویز دی تھی تو جب ان کو رجم کر کے ان کو ہلاک کر دیا گیا تو ان کا جو نماز جنازہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مسجد نبوی میں ادا کیا گیا تھا تو گویا ہر مسلمان کا نماز جنازہ بہر کیف ادا ضرور کیا جائے گا اسی طرح قبروں پر مسجدیں بنانے کی ممانعت باب نمبر 32 قبروں پر مسجدیں بنانے کی ممانعت حدیث نمبر 671 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مرض الموت میں فرمایا کہ اللہ لعنت کرے ملعون عمل ہے آپ کو پتا ہے ملعون عمل کون سا عمل ہوتا ہے کبیرہ گناہ آپ نے فرمایا اللہ لعنت کرے یہود اور نصارہ کو کہ انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر آپ یہ حدیث نہ فرماتے تو آپ کی قبر ظاہر کی جاتی اور اس کے گرد پردہ نہ کیا جاتا یعنی آپ کو وہاں پہ دفن کر کے پھر اس کے گرد اس کو سیپریٹلی ایکسکلوڈ جو ہے وہ سیکلوڈ نہ کیا جاتا بہرحال اس کے علاوہ بھی بہت سی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل اپنی وفات سے پہلے یہ دعا کرنا کہ الہی میری قبر کو بت نہ بنانا الہی میری قبر کو بت نہ بنانا اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کہ الہی میری قبر کو تہوار نہ بنانا تو آپ نے اپنی قبر پرستی اپنی قبر پر یہ سارا کچھ مزار اور یہ سب کچھ بنانے سے منع کیا اور پھر آپ نے عرصوں اور یہ قبروں کے اوپر جو میلے ٹھیلے ہیں اس پر اتنی سختی سے کہ اپنی قبر کے حوالے سے یہ چیز منع کی لیکن آج حال یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر نیکوکاروں اور صالحین کی قبروں کے اوپر یہ عرص کا طریقہ جو ہے وہ جائز ہے اسی طرح میت کے حوالے سے کہ جب کوئی عورت بچہ جننے کی دردوں سے مر جائے یعنی لیبر کے دوران مر جائے یا بچہ جننے کے دنوں میں مر جائے یعنی حمل کی حالت میں مر جائے تو اس کا جنازہ کیا پڑھنا ہے یا نہیں حدیث نمبر 672 حضرت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک عورت پر جو بچہ جننے کے سبب یعنی لیبر کے دوران وہ وفات پا گئی تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایسی خاتون کی نماز جنازہ پڑھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے درمیان یا کمر کے برابر کھڑے ہوئے تو اب اگلا یہ سوال کہ جب نماز جنازہ پڑھی جائے تو نماز جنازہ کے پڑھنے کے وقت امام کہاں کھڑا ہو تو اگر آپ یہ دیکھیں تو مختلف آئمہ کی رائے جو ہے وہ اس معاملے میں مختلف ہیں امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ امام میت کے سینے کے برابر کھڑا ہو حنفی رائے کیا ہے کہ امام جو ہے وہ سینے کے برابر کھڑا ہو چاہے وہ میت عورت کی ہے یا مرد کی ہے امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ مرد کا جنازہ ہے تو وہ سر کے برابر کھڑا ہو اور عورت کا جنازہ ہے تو اس کے کمر کے برابر کھڑا ہو
اور امام احمد بن حنبل اور امام مالک ان دونوں کی رائے یہ ہے کہ مرد کا جنازہ ہے تو درمیان میں کھڑا ہو اور عورت کا جنازہ ہے تو اس کے کندھوں کے برابر کھڑا ہو تو لہٰذا آئمہ کے اس تھوڑے سے معاملات کے اندر اختلاف ہے کہ نماز جنازہ میں امام جو ہے وہ میت کے کہاں کھڑا ہو لیکن یہ کہ اکثریت کی رائے بہر کیف یہی ہوگی کہ امام جو ہے وہ میت کے درمیان کھڑا ہو جنازے پر ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ چار تکبیریں پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور لیکن خیر بہر کیف یہ واقعات مختلف احادیث سے ملتے ہیں کہ کہیں آپ نے تین تکبیریں بھی پڑھی کہیں آپ نے پانچ بھی پڑھی اور کہیں آپ نے سات بھی پڑھی لیکن تین سے کم تکبیریں پڑھنا اور سات سے زیادہ تکبیریں پڑھنا سنت سے ثابت نہیں ہے جنازے میں تین سے کم اور سات سے زائد تکبیریں پڑھنا حدیث سے اور سنت سے ثابت نہیں ہے نارمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین کیا ہے کہ آپ اکثر موقع پر آپ نے چار تکبیریں ہی پڑھی اور چار تکبیروں کے حوالے سے طریقہ کار اگر آپ پھر سے دہرا لیجئے کیونکہ آپ دیکھیں کہ بس اوقات ہم جمعے کی نماز میں ہوتے ہیں یا محرم میں ہوتے ہیں تو اس موقع پر خواتین بھی نماز جنازہ ادا کرتی ہیں اور کر سکتی ہیں اس میں کوئی ممانعت موجود نہیں ہے بلکہ بہت افضل عمل ہوگا تو لہٰذا چار تکبیریں جب پڑھی جاتی ہیں اور عرف عام میں ہماری مساجد میں چار ہی تکبیروں کے ساتھ نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے پہلی تکبیر پر چاروں تکبیروں پر اکثر آئمہ کے نزدیک رائے یہی ہے کہ چاروں تکبیروں پر ہار اٹھائے جاتے ہیں اس کے بعد تکبیر کے بعد ہاتھ سینے پر باندھنے کا تصور بھی موجود ہے اور ہاتھ کو چھوڑ دینے کا طریقہ بھی سنت سے ثابت ہے گویا ہاتھ باندھے بھی جا سکتے ہیں اور ہاتھ چھوڑے بھی جا سکتے ہیں دونوں طریقے موجود ہیں چاروں تکبیروں پر ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تکبیر کے بعد ہاتھ باندھے بھی جائیں گے یا چھوڑے جا سکتے ہیں بوتھ آف دیم کین بی ڈن اینڈ دے آر بوتھ پروون بائی حدیث پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ کا پڑھنا دوسری تکبیر کے بعد درود ابراہیمی کا پڑھنا اور تیسری تکبیر کے بعد مسنون بخشش کی دعا کا پڑھنا یہ حدیث سے ثابت ہے اور چوتھی تکبیر کے بعد سلام کا کرنا اور دونوں طرف سلام پھیرا جاتا ہے اور یہ سنت ہی کا طریقہ ہے اگر مقتدی سب کچھ پڑھ سکتے ہیں تو بھی درست ہے لیکن اگر صرف امام پڑھے اور مقتدی صرف تکبیر پکار کے اس اپنے ہاتھ اٹھا کر اور عمل فزیکلی جو ہے وہ کرتے رہے اور ادا زبان سے کچھ بھی نہ کریں تو بھی وہ مقتدیوں کے لیے درست ہے اور ان کی نماز جنازہ ادا بھی ہوگی قبول بھی ہوگی اور ان کی دعا امام کی دعا کے حوالے سے بھی قبول ہو جائے گی بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہمیں سورہ فاتحہ آتی ہے یا کسی کو پتا ہوتا ہے کہ شروع میں سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور دوسری کے بعد درود پڑھنا ہے اور تیسری تکبیر کے بعد کی دعا نہیں آتی تو جس کو جتنا بھی آتا ہے اگر وہ اتنا بھی پڑھ لے تو بھی کفایت کرے گا اور اگر نہ آنے کی بنیاد پر کچھ بھی نہ پڑھے صرف کھڑا رہے اور تکبیروں پہ ہاتھ اٹھا کر سلام کر لے تو بھی بحیثیت مقتدی اس کی نماز قبول ہو جائے گی میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ بس اوقات ہمیں ہوتا ہے کہ مجھے تو پتا ہی نہیں کیا پڑھنا ہے مجھے تو پتا ہی نہیں کہ کیا کیسے پڑھنا ہے اور میں کیا پڑھوں گی تو کچھ نہیں آتا تو بس تکبیر کریں اور ہاتھ باندھیں اور پھر تکبیر کریں اور ہاتھ باندھیں اور سلام پھیر لیں تو بھی ایسے مقتدی کی طرف سے نماز ادا بھی ہو جائے گی قبول بھی ہو جائے گی اور وہ اس دعا میں شامل بھی ہو جائے گا اور اس کی دعا بھی امام کی دعا کی ہی طرح اس میت کے حق میں قبول بھی ہو جائے گی اور میت کے لیے جو جنازہ پڑھنے والے ہیں ان کی ادائیگی میں کثرت بھی اس کی کثرت کا وجہ بھی بن جائے گا تو لہٰذا اگر نماز جنازہ ملے تو ضرور ہی ادا کر لیا کریں اس کے علاوہ تین بھی ہیں اور سات تکبیریں بھی یہ دونوں طریقے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بہر کیف ثابت ہیں اگر ہم دیکھ لیں تو آپ اس میں اگر سم اپ کر لیں تو پھر جو نماز جنازہ مختلف احادیث ہیں اگر ہاں جی حدیث نمبر 673 ہے حضرت طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز جنازہ پڑھی تو آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی اور میں نے الحمدللہ اس لیے واسطے پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی اسی طرح بسا موقع پر آپ نے اونچی آواز میں پڑھی بسا اوقات آپ نے نیچی آواز میں پڑھی تو اگر آپ سارے کی ساری چیزیں جو ہیں ان کو سم اپ کر لیں تو نماز جنازہ کے حوالے سے یہ کہ نماز جنازہ کہاں پڑھی جا سکتی ہے مسجد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے جنازگاہ میں بھی پڑھی جا سکتی ہے قبرستان میں بھی پڑھا جا سکتا ہے عیدگاہ میں بھی پڑھی جا سکتی ہے کسی کھلے میدان میں پڑھی جا سکتی ہے جو نماز جنازہ ہے وہ باجماعت ہوگی اس کے لیے امام ہوگا اس کے لیے امامت پکاری جائے گی اذان اور تکبیر کا تصور موجود نہیں ہے صف بندی کی جائے گی صفوں کی تعداد تین ہونا ضروری نہیں ہے تین سے زائد بھی اس کی تعداد کی جا سکتی ہے اسی لیے
اسی طرح نماز جنازہ کے لیے نہ رکوع ہے نہ قیام ہے ہاتھ باندھے بھی جا سکتے ہیں چھوڑے بھی جا سکتے ہیں تکبیریں تین تک کی جاتی ہیں لیکن سات سے زیادہ تکبیریں کرنا سنت سے ثابت نہیں ہے عرف عام میں چار ہی تکبیریں کرنا سنت سے ثابت ہے تو اور ویسے بھی اس میں بھی عام نماز کی طرح قبلہ رو ہونے کا طریقہ بھی موجود ہے باوضو ہونا بھی ضروری ہے اور اس کے دوران ایک عام نماز کی کیفیت کی طرح نماز جنازہ کے دوران بھی کلام نہ کرنے کی پابندی یعنی بنیادی طور پر سارے معاملات جو ہیں وہ نماز ہی کی طرح کے ہیں صرف فرق کیا ہے کہ نہ اذان ہے نہ اقامت ہے نہ رکوع ہے نہ سجود ہے اور مقتدیوں کو باقی قیام کے دوران نہ پڑھنے کی لچک بھی موجود ہے تو یہ معاملہ جو ہے صرف یہ فرق ہے باقی کے سارے معاملات جو ہیں وہ عام نماز کی طرح اور اجر اور فضیلت بھی بھر کے موجود ہیں کچھ کی روایت میں ہے کہ پڑھ سکتے ہیں لیکن یہ کہ اگر امام نہیں پڑھ رہے تو پھر اس کو نہ پڑھا جائے ٹھیک ہے جی حدیث نمبر 673 حضرت طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ہاں جی ہم نے حدیث پڑھ لی ایک اور اگلی حدیث اگر ہم دیکھیں تو باب نمبر 35 مردہ جوتوں کی آواز سنتا ہے یہ وہ طویل حدیث ہے جو آپ متفرق موقع پر سن بھی چکے ہیں آج اپنی آنکھوں سے پڑھ لیجئے حدیث نمبر 674 حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک جب آدمی قبر میں رکھا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ہی اس کو دفن کر کے پھرتے ہیں یہاں تک کہ مردہ ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے اور چاپ سنتا ہے تو اس وقت اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اور اس کو اٹھا کر بٹھاتے ہیں یہ کون ہے جی منکر اور نکیر یہ دو فرشتے جن کا نام دوسری احادیث میں منکر اور نکیر ثابت ہے وہ آتے ہیں اس کو اٹھا کر بٹھاتے ہیں سو کہتے ہیں کہ تو اس مرد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتا ہے اور تیرا کیا عقیدہ ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ وہ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم سو اس کو کہا جاتا ہے کہ دیکھ یعنی اس کو پوچھا جاتا ہے کہ تیرا رسول کون تھا یہاں پہ باقی سوالوں کا جواب نہیں ہے لیکن آپ یہ دیکھیے گا کہ بنیادی طور پر وہ تینوں سوالوں کا تذکرہ حدیث پہ موجود ہے اور انفیکٹ وہ سارے کے سارے رودات بس اوقات آدھی رودات جیسے قرآن میں بھی یہ نا کہ قبر کا کچھ حصہ جہنم کا کچھ حصہ ایک جگہ پر ہے کہیں دوسری جگہ پر ہے ان سب کو ملا کے ایک رودات بنتی ہے نبیوں کے قصے بھی تو ایسے نا موسیٰ علیہ السلام کا کچھ حصہ کہیں ہے کچھ حصہ قصے اور پھر ان کو ملاتے ہیں تو کمپلیٹ ڈیٹیل بن جاتی ہے تو اس کا معاملہ بھی ایسے یہاں پہ صرف یہی پوچھا جا رہا ہے کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رائے کیا ہے تو جب وہ صحیح جواب دیتے ہیں تو پھر فرشتے اس کو کیا کہتے ہیں اسے کہتے ہیں دیکھ اپنے ٹھکانے کی طرف دیکھ طرف ٹھکانے کے اپنے دوزخ سے کہ اللہ نے تجھ کو اس کے بدلے بہشت کا ٹھکانہ بدل دیا ہے کس چیز کے عوض نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی دینے والے اور ان کی نبوت کا اقرار کرنے والے پر کیا یہ سوال یاد کر کے جانے والے اس سوال کا جواب درست دے سکیں گے یا جو حدیث اور سنت کے مستحق پر زندگی گزارتے ہیں وہ اس سوال کا جواب دے سکیں گے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اور اللہ اس کے بدلے ہمیں قبر کے یہ اس سوال کی آسانی سے توفیق عطا فرمانا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے فرماتے ہیں کہ اللہ نے تیرا ٹھکانہ جو ہے وہ بہشت کے ٹھکانے سے بدل دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ دونوں جگہوں کو دیکھتا ہے یعنی جہنم کے ٹھکانے کو بھی اور جنت کے ٹھکانے کو بھی دونوں جگہوں کو دیکھتا ہے جو شخص کافر یا منافق یعنی دونوں سو کہ وہ کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا یعنی فرشتے جب کافر یا منافق سے پوچھتے کہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا جانتا تو وہ کہتے کہ میں نہیں جانتا کہ وہ کون تھا اور وہ کیا کہتے تھے تو لوگ ان کے بارے میں کہتے تھے میں تو کچھ نہیں جانتا تھا تو فرشتے اسے کہتے کہ تو نے قرآن نہیں پڑھا تھا اور تو سیدھے راہ پہ نہیں چلا تھا تو پھر فرشتے کیا کرتے ہیں لوہے کے ہتھوڑے سے استغفر اللہ لوہے کے ہتھوڑے سے اس کے کانوں کے درمیان یعنی اس کے ماتھے پر سخت ضربیں لگاتے ہیں وہ چلاتا ہے اور حدیث کہتا ہے فرماتی ہے کہ وہ چیخ مارتا ہے ہر چیز اس کی آواز سنتی ہے جو اس کے نزدیک ہے مگر جن اور انسان اس کی آواز نہیں سن سکتے یہ کیا ہے یہ غیب کا ایمان ہے تو لہٰذا یہاں پر جنوں اور انسانوں دونوں کا نام بتایا گیا اور پیچھے جو آپ نے حدیث دیکھی تھی اس میں کس کا نام تھا اس میں صرف جنوں کا نام تھا اسی طرح حدیث نمبر باب نمبر 36 بیت المقدس اور حرمین شریفین وغیرہ یعنی اور متبرک مقامات جو ہیں ان میں دفن کرنے کی خواہش کرنا یہ واقعہ آتا ہے حدیث نمبر 675 میں سے ایک طویل واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ نے فرمایا
کہ ملک الموت جو ہیں وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف بھیجے گئے اللہ کے حکم سے نا تو جب وہ ان کے پاس آئے کس شکل میں انسانی شکل میں آئے یہ حدیث بتاتی ہے اور ان کو موت کا پیغام سنایا تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کو تماچا مارا اور ان کی آنکھ پھوڑ ڈالی اور ان کو اندھا کر دیا تو فرشتے اپنے رب کی طرف پلٹ گئے اور انہوں نے کہا کہ الہی تو نے مجھے ایک بندے کے پاس بھیجا جو موت کو نہیں چاہتا اور اسے تو میری آنکھ پھوڑ دی ہے سو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اس کی آنکھ پھیر دی اور اس کو درست کر دیا اور فرمایا کہ اس کے پاس پلٹ کے جا اور اس کو یہ کہے کہ اگر تو زندگی چاہتا ہے تو اپنے ہاتھ کو بیل کی پیٹھ پر رکھ سو جس قدر اس کا ہاتھ بالوں کو ڈھک لے گا تو اس کو ہر بال کے بدلے ایک برس زندگی ملے گی بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف واپس جاؤ اور ان کو کہو کہ ایک بیل کی پشت پر اپنا ہاتھ رکھو اور تمہارے ہاتھ کے نیچے بیل کی پشت پر جتنے بال آئیں گے اتنے بالوں کے برابر تمہیں زندگی دے دی جائے گی یعنی جتنے بال اس کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اتنے برس وہ زندہ رہے گا سو جب وہ فرشتہ پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور ان کو اللہ کا پیغام دیا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا الہی پھر کیا ہوگا کہ نہیں میں نے جتنے ہاتھ رکھا جتنے بال لائے اتنے مجھے سال مل گیا پھر ان سالوں کے بعد کیا ہوگا الہی پھر کیا ہوگا تو اللہ نے آپ کو بتایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام ہوتے تھے الہی پھر کیا ہوگا اللہ نے کہا پھر آخر کو تو موت ہے کہ ابھی تجھے اتنی مہلت دے دی جائے گی پھر آخر کو تو موت ہے تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر یہی حال ہے تو پھر موت ابھی ہی صحیح پھر اس کو مؤخر کرنے کا معاملہ کیا پھر موت ابھی ہی صحیح تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سوال کیا یعنی موت کو جب راضی ہو گئے تو پھر ان سے دعا کیا کہ ان سے سوال کیا کہ مجھے قریب کر دے پاک زمین سے کون سی زمین سے بیت المقدس سے مجھے قریب کر دے پاک زمین سے پتھر پھینکنے کے فاصلے کے برابر یعنی کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اچھا ٹھیک ہے پھر موت تو مجھے ابھی قبول ہے اگر تب اتنے سالوں کے بعد آنی ہے اور تب بھی موت ہی آنی ہے تو ٹھیک ہے بس پھر اگر تیرا حکم ہے تو پھر میں اس میں راضی ہوں لیکن یہ کہ پھر کم از کم کیا میرے ساتھ ایک معاملہ کر کہ مجھے بیت المقدس جو میرا بھائی مسکن ہے میرا مولود ہے انبیاء کا مسکن ہے تو مجھے اس بیت المقدس کے پاس قریب کر دے کہ میں وہاں دفن کیا جاؤں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں وہاں ہوتا تو تمہیں دکھلا دیتا کہ موسیٰ علیہ السلام کی قبر جولا کے کنارے کی طرف سرخ ٹیلے کے پاس ہے یعنی بیت المقدس ہی میں پھر ان کو دفن کیا گیا تو گویا اس چیز کی خواہش بھی کی جا سکتی ہے اور اس کی آرزو بھی کی جا سکتی ہے شہید کے جنازے کا بیان یعنی شہید کے بارے میں جنازہ کا معاملہ کیا ہے آپ کو پتا ہے کہ شہید کی میت کو غسل نہیں دیا جاتا اور اس کو غسل دینے کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ممانعت موجود ہے انہی رشتے ہوئے زخموں کے خون کے ساتھ ان کو دفن کیا جاتا ہے لیکن میت کے شہید کے جنازے کے حوالے سے حدیث نمبر 676 حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخت کے شہیدوں سے دو دو لاشوں کو ایک کپڑے میں جمع کر کے ایک قبر میں دفن کر رہے تھے آپ کو پتا ہے کہ 70 صحابہ کرام شہید ہیں اور تنگی ویسے بہت زیادہ تھی اور کفن کی کمی تھی تو دو دو لاشوں کو ایک ایک کپڑے میں جمع کر کے ایک ایک قبر میں دفن کر رہے تھے اور پھر آپ فرماتے تھے کہ ان دونوں میں سے زیادہ قرآن والا جو ہے اس کو پہلے قبر میں اتارو یعنی ان دونوں میں سے جس کو زیادہ قرآن آتا تھا نا آپ دیکھیں کہ قرآن کا علم کتنا ہر چیز میں وہ سبقت لے جانے والے ہیں نا سو لوگ جس کو زیادہ تر قرآن خواہ کہتے تھے اس کو پہلے قبر میں اتارتے تھے اور فرماتے کہ میں ان پر گواہ ہوں کہ قیامت کے دن یعنی اللہ ان کی خالص شہادت کا گواہ ہوں کہ یہ محض اللہ کی راہ میں شہید ہوئے ہیں نہ کسی دنیا کی لالچ میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کیا کہ ان کے دفن کرنے کا کہ ان کو اپنے خونوں میں یعنی اس ہی طرح ان کے زخموں کو دھوئے بغیر ان کو جو ہے وہ دفن کیا جائے اور نہ ہی ان کا جنازہ پڑھا جائے حدیث نمبر 677 حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن باہر نکلے خود کے شہیدوں پر نماز پڑھی مثل جنازہ میت کے یعنی جیسے مردوں کے واسطے دعا کرتے تھے ویسے ہی ان کے واسطے بھی دعا پھر ممبر کی طرف گئے اور ممبر پر چڑھ کر خطبہ فرمایا اور فرمایا البتہ میں تمہارے واسطے ہر اول اور پیشوا ہوں یعنی مجھ کو سفر آخرت قریب ہے میں تمہاری مغفرت کا سامان درست کرنا چاہتا ہوں اور تمہارا گواہ ہوں قیامت کے دن میں اور البتہ میں اپنے حوض کوثر کو میں خود دیکھ رہا ہوں مجھ کو زمین کے خزانوں کی چابیاں دی گئی ہیں زمین کی چابیاں دی گئی ہیں یعنی میری امت کا سب ملکوں میں عمل ہوگا اور اللہ کی قسم میں تم پر ان سب سے نہیں ڈرتا کہ تم مشرک ہو جاؤ گے میرے پیچھے سے لیکن میں اس سے ڈرتا ہوں کہ دنیا کے لالچ میں کہیں نہ پڑ جاؤں اور تم کہیں آپس میں حسد نہ کرنے لگو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ بنیادی طور پر امت کا جس حوالے سے پریشانی کا اظہار کیا کہ امت مال کے معاملے میں کہیں اور حسد کے معاملے میں کہیں مبتلا نہ ہو جائے
ہاں جی میرا خلے محمد کو یہاں تک چھوڑتے ہیں انشاءاللہ کچھ سوال آپ کے لیے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين آمين ثم آمين آمين ثم آمين آمين